आगाज अहम खबर से 190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई को 14 साल कैद, 10 लाख रुपए जुर्माना। बुशरा बीबी को 7 साल कैद और 5 लाख जुर्माना। कामना अदालत से गिरफ्तार कर लिया गया। अदालत कल कादिर ट्रस्ट और यूनिवर्सिटी को सरकारी तहवील पे लेने का हुक्म। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला रावलपिंडी की अडियाला जेल में सुना दिया गया। बानी पीटीआई को इल्जाम साबित होने पर 14 साल कैद, बुशरा बीबी को 7 साल कैद बामुशक्कत और जुर्माने की सजा सुनाई गई। अलकादिर यूनिवर्सिटी को बहक सरकार जब्त करके वफाकी हुकूमत की तहवील में देने का हुक्म भी अदालत ने जारी कर दिया। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला रावलपिंडी की अडियाला जेल में कायम खसूसी अदालत में सुनाया। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी दोनों भी अदालत में मौजूद थे। फैसले में कहा गया है बानी पीटीआई पर करप्शन इल्जामात साबित होते हैं। बानी पीटीआई को नैब ऑर्डिनेंस 1999 के सेक्शन 10A के तहत जुर्म साबित होने पर 14 साल कैद बामुशक्कत और 10 लाख रुपए जुर्माना किया जाता है। जुर्माना अदा ना करने की सूरत में बानी पीटीआई को मजीद 6 माह कैद काटना होगी। फैसले में कहा गया है बुशरा बीबी पर करप्शन में मुआवनत का इल्जाम साबित होता है। बुशरा बीबी को नैब ऑर्डिनेंस 10A के तहत 7 साल कैद बामुशक्कत और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी गई। जुर्माना अदा ना करने की सूरत में बुशरा बीबी को मजीद 3 माह कैद भुगतना होगी। फैसले में मजीद कहा गया है कि अलकादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी को बहक सरकार जब्त किया जाता है। अलकादिर यूनिवर्सिटी फेडरल हुकूमत की तहवील में दी जाती है। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने फैसले का शॉर्ट ऑर्डर अदालत में पढ़कर सुनाया और बाद में 148 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी कर दिया। अदालती फैसला आते ही बुशरा बीबी को अदालत से जेल खवातीन पुलिस ने तहवील में ले लिया। बानी पीटीआई को भी फैसले के बाद बाज़ाब्ता कैदी करार दे दिया गया। इमरान असगर, एक्सप्रेस न्यूज़। तहरीक इंसाफ का 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला चैलेंज करने का ऐलान। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं 190 मिलियन पाउंड सियासी इंतकाम का केस है। मुतनाज़िया फैसलों में एक नए बाब का इजाफा हुआ है। विद इन फ्यू डेज हाई कोर्ट में अपील फाइल करेंगे। हमें एतमाद इंशाअल्लाह ताला खान साहब सुरखरू होंगे। मुज़ाकरात जारी रहेंगे। 7 दिन तक अगर पेशरफ्त नहीं होती कमीशन पे फिर फर्दर मुज़ाकरात नहीं होंगे। आज जो पर्ची फैसला आया है, पर्ची फैसला कहीं से लेके आए हैं, कंडेम करते हैं, नहीं होना चाहिए था। इस मुल्क में जो चोर हैं वो बाहर फिर रहे हैं कि ना कानून है, ना कानून की बालादस्ती है, ना आईन की बालादस्ती है, और वो लोग जो कि इस मुल्क को लूटते हैं, हर तरह से लूट रहे हैं, या इस मुल्क के इदारों को तबाह करते रहे हैं, वो आज मुअज़्ज़ज़ बने बैठे हैं। और जो लोग हैं जो कि मेजॉरिटी ऑफ पाकिस्तान है, वो जो है तो जेलों में या ज़िंदगी की महंगाई की और मुख्तलिफ मसाइल जो कि उनको दरपेश आते हैं उसमें वो मसरूफ़ हैं। तो ये एक स्याह दिन है और हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। ये केस जो है वो इमरान खान साहब को झुकाने के लिए, या शायद ये समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो घुटने टेक देगी। ऐसा नहीं होगा। न पहले केसेस में ऐसा हुआ है, न अब ऐसा होगा। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है कि 14 साल कैद के फैसले में जमानत नहीं होती। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं 190 मिलियन पाउंड केस मुल्क की तारीख में सबसे बड़ा केस था। आज जो फैसला सुनाया गया है 14 साल की सजा का और 7 साल की सजा का, वो बुनियादी फैसला है। कोर्ट ने कहा है कि उस इदारे को हुकूमत तहवील में ले। अगर हुकूमत की इतनी मुखालफत है उनकी शख्सियत के साथ, तो आज तक शौकत खानम की बंदिश के लिए या उसका केस क्यों ओपन नहीं हुआ? आज तक नमल का क्यों नहीं हुआ? ये सजा जो सुनाई गई है ये बिल्कुल कानून के मुताबिक है। ये ओपन एंड शट केस था, डे 1 से ओपन एंड शट केस था। करप्शन साबित है और उसके साथ साथ रिश्वत साबित है, उसके साथ साथ मिसयूज ऑफ पावर, मिसयूज ऑफ अथॉरिटी साबित है। चोरी का माल जो है उसको हड़प करने की उस वक्त वारदात हो रही थी। पाकिस्तान में कभी चोरी की वारदात की अप्रूवल जो है कबीना से किसी ने लेने की जरूरत नहीं की। इमरान खान ने ये भी किया जो सारी दुनिया। जो फैसला आज आया है
اس پر کوئی حیرانگی نہیں ہونی چاہیے. آج ان کی پی ٹی آئی کی ساری قیادت بار بار کہہ رہی اس سے مذاکرات متاثر ہوں گے. بھئی آپ مذاکرات این آر او کے لیے کر رہے تھے اور بات چیت کا جھانسہ دے کے آپ اپنے گناہ اور کرتوتوں کو نہیں بخشا سکتے. ویلکم بیک. اور اب بات کریں گے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے تاریخ کا پہلا وزیر اعظم ہے جو رشوت لینے پر نکالا گیا. ساہیوال ڈویژن کے لیے سی ایم ہونہار اسکالرشپ اسکیم کا افتتاح کر دیا. مریم نواز کا اوکاڑا میں میڈیکل کالج، گرلز ہاسٹل اور انڈر پاس بنانے کا اعلان. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے طلبہ کو چیک دے کر اوکاڑا میں ہونہار اسکالرشپ اسکیم کا آغاز کر دیا. ساہیوال ڈویژن کے 1438 طلبہ کو 7 کروڑ 29 لاکھ سے زائد ہونہار اسکالرشپ دیے جائیں گے. مریم نواز نے طلبہ کے لیے خریدے گئے کور i7 لیپ ٹاپ کی نمائش کی. طلبہ نے وزیر اعلیٰ کا شاندار استقبال کیا. طالبات نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ سیلفیاں بھی بنائیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز تقریب سے خطاب میں بولیں بچوں کے ہاتھ میں کیل والے ڈنڈے نہیں لیپ ٹاپ دیں گے. اس ملک کو انتشار نہیں چاہیے، اس ملک کو امن چاہیے، اس ملک کو فساد نہیں چاہیے میرے بچوں، اس ملک کو ترقی چاہیے. اسپین جاتے ہوئے کشتی الٹ گئی اور بہت ساری جانیں اس میں چلی گئیں. یہ سن کے یہ خبریں مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے. ہم جہاں بھی جائیں میرے بچوں ہم اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور اس ملک کی عزت کا خیال ہم نہیں کریں گے تو اس ملک کو باہر سے آ کے کسی نے ٹھیک نہیں کرنا. مریم نواز نے کہا انہوں نے خود بھی قید کاٹی لیکن کبھی جلاؤ گھیراؤ کا نہیں کہا. 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کا فیصلہ ہے. میرے پہ تو جھوٹا الزام لگایا لیکن اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے. سارے جو طاقتور لوگ تھے وہ بھی مل گئے ساتھ اور ہمیں چور ثابت کرنے پہ تل گئے. لیکن آج دیکھو نہ صرف خود پہ چوری ثابت ہوئی ہے بلکہ پہلا تاریخ کا وزیر اعظم ہے جو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا قومی پرچم نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے، وعدہ کریں اسے گرنے نہیں دیں گے. ساتھی رپورٹر سجاد رشید کے ساتھ محمد الیاس، ایکسپریس نیوز، لاہور. کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا ارشاد احمد عارف کی زیر صدارت اجلاس ہوا. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا کہنا ہے پرنٹ میڈیا انڈسٹری کے مسائل حل کریں گے. ڈیجیٹل میڈیا کو اشتہارات دینے کے لیے ایڈورٹیزمنٹ پالیسی منظور ہو چکی، صحافیوں کا تحفظ اولین ترجیح ہے. جلد کمیٹی تشکیل دیں گے. جرنلسٹ پروٹیکشن اتھارٹی کے لیے چیئرپرسن جلد تعینات کر دیں گے. اجلاس میں سیکرٹری جنرل سی پی اے نے اعجاز الحق، نائب صدر انور ساجدی، ایاز خان، قاسم خان اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی. کونسل آف پاکستان نیوز پیپرز ایڈیٹرز کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا ارشاد احمد عارف کی زیر صدارت اجلاس ہوا. وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے پرنٹ میڈیا انڈسٹری کے مسائل حل کریں گے. ڈیجیٹل میڈیا کو اشتہارات دینے کے لیے ایڈورٹیزمنٹ پالیسی منظور ہو چکی ہے. ویلکم بیک. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ طاقت بندوق اور گولی میں نہیں ثقافت اور سیاست میں ہے. متحد ہو کر نئے چیلنجز کا مقابلہ کرنا ہوگا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے پہلی دستور ساز اسمبلی کی یاد میں خصوصی تختی کی نقاب کشائی کر دی. سندھ اسمبلی میں قائد اعظم کا خوشحال پاکستان کا خواب کے عنوان سے منعقدہ تقریب میں خطاب میں چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا ہمیں وادی سندھ کی تہذیب سے تعلق پر فخر ہے. سیاستدان تو اپنا سیاسی کردار ادا کرے گا لیکن ہم چاہتے ہیں کہ جو پاکستان کے ثقافتی نمائندے ہیں پورے پاکستان کے کسی ایک شہر سے نہیں، کسی ایک صوبے سے نہیں، وہ بھی اپنا کردار ادا کریں. ثقافت کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہم نے اپنی تاریخ اور ثقافت کو اپنا کر اس نئے دور کا مقابلہ کیا تو ہی ہم ترقی کریں گے. اگر ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ طاقت کسی بندوق کسی گولی میں نہیں، آپ کی ثقافت میں ہے، آپ کی سیاست میں ہے، تو پھر جو نوجوان نسل کی امیدیں ہیں ہم ان کے امیدیں کے مطابق پرفارم شاید نہیں کر سکیں. بلاول بھٹو زرداری نے نوجوانوں پر زور دیا کہ یکجہتی اور اتحاد کو اپنائیں، یہی ترقی کا راز ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے تقریب میں میڈیا یونیورسٹی کے قیام کی تجویز بھی پیش کی. محمد سلیم، ایکسپریس نیوز، کراچی. اس کے ساتھ ہی نیوز ٹوڈے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں express.pk. آپ ہمیں فیس بک اور ایکس پر فالو کر سکتے ہیں. دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز اور رکھیے ہر خبر پر نظر.